وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد حسین چودھری نے کہا ہے کہ مودی دیکھ لیں، پیسے سے سب کچھ نہیں خریدا جا سکتا۔ مودی کے جلسے میں خالی کرسیاں اربوں روپے خرچ کرنے کے بعد بھی نا امیدی کا عالم ہے۔ ٹویٹر پر وفاقی وزیر فواد چودھری نے ہوسٹن میں بھارتی وزیر اعظم کے این آر جی اسٹیڈیم میں جلسے میں خالی کرسیوں کی تصویر شیئر کر دی۔ فواد چودھری نے کہا کہ یہ کیا ہے، اربوں روپے خرچ کرنے کے بعد بھی نا امیدی کا عالم ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پیسے سے سب کچھ نہیں خریدا جا سکتا۔ دوسری جانب ہوسٹن میں بھارتی وزیر اعظم نریندرا مودی کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ مظاہرے کا اہتمام این آر جی اسٹیڈیم کے باہر کیا گیا جہاں مودی کو خطاب کرنا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی کی انسان دشمن کارروائیوں کے خلاف احتجاج میں کشمیری، سکھ، بھارتی مسلمان اور خواتین بھی شامل ہیں۔ مظاہرین نے اپنی ٹی شرٹس اور کیپس پر بھارتی مظالم کے خلاف نعرے درج کر رکھے ہیں، جبکہ احتجاجی بینرز پر بھی بھارتی دہشت گردی کا چہرہ اور مودی کے خلاف مقبوضہ کشمیر کو آزاد کرو کے نعرے لگائے گئے۔ جبکہ بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ مودی کے ہوسٹن جلسے میں 50,000 لوگ شرکت کریں گے، لیکن اس جلسے میں 10,000 لوگ بھی شرکت نہیں کر سکے۔